إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وسلم عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه قل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون عیوب اور نقائص سے منزہ پاکیزہ تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک لہ کے اور درود و سلام تاجدار ختم نبوت شفیع آسیاں نبی آخر الزمان جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا وہ پہلو گزشتہ خطبات سے آپ سماعت فرما رہے ہیں کہ جس پہ عمل کرنا علماء اور عوام الناس کی اکثریت نے بالکل چھوڑا ہوا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے تھوڑے بندوں کو یہ توفیق حاصل ہے کہ وہ ان متروک سنتوں کو اپناتے ہیں کہ جن کو کوتاہی میں فراموش کر دیا گیا ہے۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ان سنتوں میں سے ایک سنت کہ جن امور سے اعمال سے اشیاء سے چیزوں سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ مانگی اب ان میں سے دو دعاؤں کا قدر تفصیلی میں آپ کے سامنے تذکرہ کر چکا ہوں۔ ایک اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والبخل والجبن وزلع الدین وقہر الرجال۔ دوسری دعا اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يستجاب لها۔ اب تیسری دعا اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من عذاب جهنم واعوذ بك من فتنة المحيا والممات واعوذ بك من المأسب والنار اللهم اني اعوذ بك من فتنة المسيح الدجال۔ یہ جو دعا ہے یہ الفاظ کے تقدم اور تاخر کے ساتھ مختلف احادیث کی کتابوں کے اندر موجود ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کلمات کو سلام پھیرنے سے پہلے اختیار بھی فرماتے ہیں اور ان کو اختیار کرنے کا حکم بھی دیتے ہیں۔
اب گزشتہ خطبہ جمعہ کے اندر فتنۃ الماہیہ والممات پر بات ہوئی تھی کہ فتنۃ الماہیہ والممات کیا ہے. فتنۃ الماہیہ والممات کے اندر انسان کے پاس اس کی ضروریات کی اشیاء نہ ہو، یہ زندگی کا فتنہ ہے. بیوی نہ ہو، یہ فتنہ ہے. بیوی ہو تو بد خلق، یہ بھی فتنہ ہے. اور ایسی بیوی جو انسان کو بوڑھا کرنے سے پہلے بوڑھا کر دے، یہ بھی فتنہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ الفاظ ہیں، آپ نے فرمایا اللہ میں تجھ سے پناہ طلب کرتا ہوں ایسی بیوی سے جو بڑھاپے سے پہلے بوڑھا کر دے. تو یہ بھی زندگی کا فتنہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انسان کو ایسی بیوی دے کہ جو بڑھاپے سے پہلے اس کو بوڑھا کر کے رکھ دے. اسی طرح روزگار کا نہ ہونا، یہ بھی زندگی کا فتنہ ہے. عزت کا چلے جانا، یہ بھی زندگی کا فتنہ ہے. اولاد نہ ہونا، یہ بھی زندگی کا فتنہ ہے. اور اگر اولاد بری ہے، یہ بھی زندگی کا فتنہ ہے. اولاد تو اچھی ہے لیکن ان سے ایسی حرکت ہوگی کہ جس سے پوری خاندان کی عزت ہی چلی گئی، یہ بھی فتنہ ہے. کہ مثال کسی کی بیٹی نے بھاگ کر نکاح کر لیا، ویسے گھر میں رہن سہن میں وہ اچھے طور طریقے اخلاق کی حامل ہے، لیکن پوشیدہ دوستی کی وجہ سے شیطان نے اسے اکسایا اور اس نے اپنے باپ کی دہلیز کو عبور کر کے نکاح کر لیا. اب کسی کے پاس کاروبار نہیں ہے، یہ فتنہ ہے. کاروبار ہے لیکن کام کرنے والے افراد نہیں ملتے، یعنی یہ زندگی کے وہ فتنے ہیں جن سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگی. اسی طرح موت کے فتنے ہیں کہ موت جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی والی آتی ہے کہ انسان گناہ کر رہا ہے اور حالت گناہ کے اندر ہی اس کی موت واقع ہو رہی ہے، یا اس کا جسم گل اور سڑ رہا ہے اور اس پر موت نہیں آ رہی، جو باڈی جسم ہے اس کا تعفن لوگ سونگ رہے ہیں. یا اسی طرح مرتا ہے تو اولاد جو ہے وہ آپس میں جھگڑنا شروع کر دیتی ہے. مرتا ہے تو اس کے بچوں کو کوئی سنبھالنے والا نہیں، اس کی بیٹیوں کو کوئی شادی کرنے والا نہیں. مرتا ہے جائیداد کے لیے آپس میں ورثہ لڑنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ موت کے بھی فتنے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو زندگی اور موت کے تمام فتنوں سے محفوظ فرمائے. اور میں نے پھر خطبہ جمعہ کے اختتام پر نماز جنازہ کی ایک دعا یہ آپ کو سنائی تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب کسی میت کا جنازہ پڑھاتے ہیں تو یہ کہتے تھے اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتنا بعدہ، اے اللہ ہمیں اس کے اجر سے محروم نہ کرنا اور اس میت کے بعد ہمیں فتنے میں مبتلا نہ کرنا. ولا تفتنا بعدہ. آج کی خطبہ جمعہ کے اندر مزید اس دعا کے جو دو جملے ہیں وہ دو جملے میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معصم اور مغرم جو ہے اس سے اللہ کی پناہ مانگی ہے. یہ معصم اور مغرم کیا ہے؟ معصم سے مراد گناہ کی جگہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گناہ کی جگہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگی ہے. سب سے پہلے قرآن مجید نے اس کی تشریح کی ہے کہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کا استہزاء کیا جائے، اس کی شریعت کا مذاق اڑایا جائے، اس کے احکام کو پامال کیا جائے. فلا تقودوا معهم حتى يقودوا في حديث خير، فرمایا یہ گناہ کی جگہ ہے، ایسی جگہ اور ایسے لوگوں کے ساتھ نہیں بیٹھنا.
نمبر ایک. اب موجودہ حالات میں کئی لوگ یہ خواہش مند ہیں کہ سیاسی طور پر ہمارا قد جو ہے وہ اوپر چلا جائے, اور شیطان نے ان کو بڑا خوشنما ایک جھانسا دیا ہے کہ آپ نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے. حالانکہ موجودہ حالات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے نفس کا محاسبہ کر کے فتنوں سے بچنے کی تلقین کی ہے. جامع ترمذی کی حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا دع الاوام علیک نفسک, جب فتنے آئیں نشانیاں بتائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو فرمایا پھر عوام کو چھوڑ اور اپنی جو ذات ہے, اپنا نفس ہے, اپنا وجود ہے, اس کو سنبھال. آج کل ہم دوسروں پر تنقید کرنے میں مصروف عمل ہیں, جماعتیں بھی دوسروں لوگوں کو گمراہی سے نکالنے میں مصروف ہیں, لیکن یہاں پہ افراد اور جماعتیں جو ہیں وہ خود گمراہی کے اندر ڈوبی ہیں. کوئی عصبیت کا بت پوج رہا ہے اور دوسرے مسلمانوں کے ساتھ اور اپنے ہی مسلک کے دوسرے لوگوں کے ساتھ اس طرح سلوک کیا جاتا ہے جیسے کہ کافروں کے ساتھ سلوک کیا جاتا ہے, کہ یہ ہماری جماعت سے چلا گیا ہے, اب اس کا سوشل بائیکاٹ ہے, نہ اس کو مسجد میں بلایا جاتا ہے, نہ علیحد سلیحد کی جاتی ہے, اور نہ ہی اس کے بارے میں اچھے اخلاق پر مبنی کلمات اور جملے کہے جاتے ہیں. بلکہ یہ جو مذہبی جماعتیں ہیں بڑی معذرت کے ساتھ, ان کے اندر ایک یہودیوں والی جو خصلت ہے وہ بڑی گوٹ گوٹ کے بھری, کہ جب تک وہ آپ کی جماعت کے اندر ہے, ایسے ہی سیاسی جماعتیں بھی کرتی ہیں نا, کہ ایک بندہ آپ کی سیاسی جماعت کا مذہبی جماعت کا حصہ ہے تو اسے کہیں گے یہ تو فرشتہ ہے, یہ تو با کمال ہے, اس کی یہ خوبیاں ہیں, اس کی یہ قابلیت ہے, اس کی یہ کوالیفیکیشن ہے اور اس کی ایفیشنسیز ہیں. اور جب وہی بندہ سیاسی اور مذہبی جماعت چھوڑ کر دوسری جماعت میں چلا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے کہ اس کے اندر یہ بھی خرابی تھی اور یہ بھی خرابی ہے اور یہ بھی خرابی ہے اور یہ بھی خرابی ہے. اپنی جو خرابیاں ہیں جماعت کی وہ کوئی بیان نہیں کرتا, اشخاص اور افراد کی جو خرابیاں ہیں وہ ساری کی ساری بیان کی جاتی ہیں. غیبت چغلی بہتان کے سارے احکام پسے پشت ڈال کر ثواب سمجھ کر یہ کام کیا جاتا ہے. کسی مسلمان کی عزت, جس کی عزت بیت اللہ سے زیادہ ہے اس کو ذلیل و رسوا کرنا, تو یہ بھی معصم ہے. ایسی مجلسوں کا اور جماعتوں کا حصہ نہیں بننا چاہیے. شیطان جلسہ دیتا ہے خدمت خلق کرنے کا, لیکن خدمت خلق نہیں ہوتی, تجوریاں بھری جاتی ہیں, گناہوں کے اڈوں سے کمائی نہیں جاتی ہے. ہماری مسجد کے اندر چند سال قبل ایک ایس ایچ او صاحب آ گئے, انہوں نے کہا جی اگر محلے میں کہیں پر نشہ فروخت ہوتا ہے آپ مجھے بتائیں, میں بڑا سخت ایکشن لوں گا. اچھا, مسجد کے چند افراد نے کچھ دنوں بعد مجھے بتایا کہ فلاں فلاں بندہ اور فلاں فلاں جگہ نشہ جو ہے وہ فروخت ہوتا ہے اور سر عام فروخت ہوتا ہے, بیبیاں بندے اس دھندے کے اندر ملوث ہیں. میں نے ایس ایچ او کو بلایا, ان کے نام لکھوائے, ان کی نشاندہی کی. اب کیا ہوا کہ ایس ایچ او صاحب نے وہاں سے اپنی جاڑی لینا سیدھی کرنا شروع کر دی اور وہ کام ویسے کا ویسے ہی چلتا رہا. یعنی یہ جو چیزیں ہیں کہ اپنے منصب سے ایم پی ایم ایل اے بن کر یا کوئی بھی سیاسی حکومتی منصب لے کر کے اس سے تجوریاں بھرنا اور مالی فوائد لینا, یہ ہے معصم جس سے نبی علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ طلب کی ہے. حضرات, رزق حلال کا آپ کی اولاد پر بڑا اثر ہوگا. آپ اپنے بچوں کو رزق حلال کھلائیں گے, آپ دنیا سے بھی چلے جائیں, لوگ
عادات سے پہچان کر کہیں گے کہ اس کے ماں باپ نیک تھے، یہ اچھا خون ہے، یہ اچھا خاندان ہے، یہ اچھی نسل ہے۔ کئی آپ نے اپنی زندگی میں ایسے کام دیکھے ہوں گے کہ ایک آدمی نیکی کرتا ہے تو برملا آپ کی زبان سے نکلتا ہے کہ یہ اچھے ماں باپ کی اولاد ہے، اس کے والدین نیک ہیں، یہ اس وجہ سے یہ نیکی کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی والدین کی نیکی کی شہادت جو ہے خود بخود لوگوں کی زبانوں سے نکلواتا ہے۔ رزق حلال اولاد پر اثر لے کر آتی ہے، ان کا اخلاق اچھا، کردار اچھا، رزق حلال کھانے کی وجہ سے انسان جو ہے وہ زنا سے اور شراب سے دور رہتا ہے۔ آپ یہ واقعہ سن کر حیران ہوں گے، پی سی روڈ پر ایک نوجوان ہماری مسجد کا نمازی بنا، جب نمازی بنا تو تھوڑی تھوڑی اس کی داڑھی تھی، نمازیں پڑھتا جائے داڑھی بڑھتی جائے۔ اس سے پہلے ہم اسے دیکھتے تھے کہ وہ ایک بگڑا ہوا نواب زادہ ہے، لوفر ٹائپ اس کی زندگی ہے۔ اب جب داڑھی اس کی بڑی ہو گئی، میں نے جرت کر کے اسے پوچھا کہ بھائی یہ کس طرح زندگی کے اندر ایک دم اتنی تبدیلی آ گئی، ایک دم یہ تبدیلی کس طرح آ گئی؟ پکا نمازی جو ہے وہ دو صورتوں میں انسان بنتا ہے، یا اللہ تعالیٰ کے ڈر سے بنتا ہے، یا بچپن سے اس کے والدین نے اس کو نمازی بنایا ہو تو پکا نمازی بنتا ہے، اس کے علاوہ کوئی بندہ پکا نمازی نہیں بنتا۔ بلکہ ہم نے دیکھا ہے مولویوں کی اکثریت جو ہے وہ نمازوں کے اندر سستی، کوتاہی، جماعت کو گزار دینا، تکبیر تحریمہ کو گزار دینا اس کا شکار ہے۔ ہمیں ایک دفعہ ہماری مسجد کے اندر امام تھے تو انہوں نے دعوت دی کہ آپ ہمارے علاقے میں آئیں، کنوں کے باغات ہیں، تازہ کنوں کھائیں، جماعتی ساتھی مجھے بھی ساتھ لے گئے۔ جب وہاں گئے تو اس کے والد صاحب کہنے لگے کہ جب قاری صاحب چھٹی پر آتے ہیں تو کیا چھٹیوں کی نمازیں آپ کے پاس پڑھ آتے ہیں، ادھر آتے ہیں تو ادھر ایک بھی نماز نہیں پڑھتے، ایک بھی پڑھتے۔ تو یہ جو نماز ہے یہ دو طبقے پڑھتے ہیں، جو بچپن سے نمازی ہے یا جو اللہ تعالیٰ کے ڈر سے نماز پڑھتا ہے۔ ویسے رواجی نمازی ہے، اور اسی طرح تنخواہیں لے کر جو پڑھانے والے ملازم نمازی ہیں۔ مولانا محمد اسماعیل سلفی رحمۃ اللہ علیہ جو جامعہ محمدیہ کے مہتمم اور صدر مدرس تھے اور جماعت کے امیر بھی، مولانا محمد اسماعیل سلفی رحمۃ اللہ علیہ علماء کو یہ بات کہا کرتے تھے کہ میرے نزدیک مولوی وہ ہے جو چھٹی نماز پڑھے تہجد کی، جس کے وہ پیسے نہیں لیتا۔ پانچ نمازیں پیسے لے کر پڑھانا کوئی کمال نہیں ہے، کمال یہ ہے کہ انسان وہ نماز پڑھے اللہ کے لیے کہ جس کے اس کو پیسے نہیں ملتے۔ تو میں نے اس نوجوان سے پوچھا کہ بھائی یہ اچانک اتنی تبدیلی کیسے آ گئی ہے کہ تو اتنا پکا نمازی بن گیا؟ ہم سے پہلے بھی، مولویوں سے پہلے تو مسجد کے اندر ہوتا ہے۔ اس نے کہا حافظ صاحب آپ کے سنانے والی بات نہیں۔ میں نے کہا نہیں بھائی بات سناؤ، اس سے میرا فائدہ ہوگا، لوگوں کا فائدہ ہوگا، اب آپ بات سنیں کہ یہ معصم کیا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آوارہ لڑکوں کے اندر میں بیٹھتا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے زنا اور شراب، ان دونوں چیزوں سے عملی طور پر محفوظ رکھا۔ میرے سامنے پی جاتی تھی لیکن میں نے نہیں پی۔ میرے جو ساتھی تھے وہ زنا کرتے تھے لیکن میں نے نہیں کیا۔ ایک دن انہوں نے مجھے مجبور کیا، مجھ سے پیسے بھی نہیں لیے، کوئی بڑی مہنگی لڑکی جو ہے اس کام کے لیے خریدی گئی، اور جب مجھے بھیجا گیا اس کے ساتھ گناہ کرنے کے لیے تو وہ عورت جو ہے جس کے ساتھ میں نے گناہ کرنا تھا، وہ عورت میرے رویے سے مجھے پوچھنے لگی کہ تو پہلی دفعہ یہ گناہ کرنے لگا ہے؟
تو میں نے کہا ہاں میں پہلی دفعہ کرنے لگا ہوں. اس نے کہا نہ کرنا نہ کرنا. وہ زانیہ بدکار عورت ہے, وہ کہتی ہے اللہ سے ڈر جا, اپنے بدن کو جسم کو اس لت نشے گناہ سے بچا. اب یہ بات میں نے آپ کو کیوں سنائی ہے؟ اللہ کی قسم میں اس کے ماں باپ کو بھی جانتا ہوں, اس کے ماں باپ پڑھے لکھے تھے. اللہ تعالیٰ نے اس کے ماں باپ کی نیکی کا سلا کہ گناہ اتنا قریب بھی آیا اور پروردگار نے اس زانیہ عورت کو مبلغہ اور دائیہ بنا کر اس کو گناہ سے بچا لیا. ویسے میں اللہ تعالیٰ کے ڈر سے وہاں سے نکل آیا, نکل آیا. میرے دوستوں نے میرا بڑا مذاق اڑایا, کسی نے مجھے نہ مرد کہا اور کسی نے کچھ کہا اور کسی نے کچھ کہا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل کہ اللہ نے مجھے اس گناہ سے بچا لیا. اور جب بچا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل کی کایا جو ہے وہ پلٹ دی, اب نماز کے اندر مزہ اور سکون آتا ہے. تو حضرات معصم جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ زنا کی مجلسیں, یہ معصم, یہ گناہ کی جگہ. شراب کی مجلسیں, یہ معصم ہے, یہ گناہ کی جگہ. نشے, یہ گناہ کی جگہ. یہ حکا پینا, یہ آئس بار بنے ہوئے ہیں. اور میں حیران ہوں جب بیرون ملک جاتے ہیں, بڑے بڑے اسلامی ملک اور اسلام کی جو باتیں کرنے والے ہیرو ہیں, وہاں پر یہ حکے کے نشے کے شو روم بنے ہوئے ہیں, کلب بنے ہوئے ہیں سرعام, جہاں پہ لوگ ان کو پیتے ہیں. اور پھر یہ اتنا خطرناک نشہ ہے, یہ جو شیشہ ہے اس کی بعض اقسام ڈاکٹر اطباء اور لوگ بتاتے ہیں کہ جب لڑکی اور لڑکے اس نشے کو اختیار کرتے ہیں تو اس کے بعد ننگے ہو جاتے ہیں, اپنے جسم سے بدن سے کپڑے اتار دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس نشے سے ہمیں اور ہماری اولادوں کو محفوظ فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا کہا ہے؟ انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوا رجس من عمل الشیطان, یہ گندگی ہے, شیطان کا عمل ہے, فاجتنبوا اس سے بچ جاؤ. یہاں پر جو اللہ تعالیٰ نے لفظ استعمال کیا ہے نا فاجتنبوا, یہ علماء بیٹھے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ باب افتعال ہے, اس کا معنی کیا ہے. خوب اپنی قوت طاقت لگا کر, پوری ہمت لگا کر بچو, پوری ہمت لگا کر اس سے بچو. فاجتنبوا, پوری ہمت لگا کے اس سے بچو ان چیزوں سے. اب معصم کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کہا ہے ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. گناہ کی جگہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں اللہ کا نبی گناہ کی جگہوں سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں. گناہ کی جگہوں سے, آج کے خطبہ جمعہ کا جو موضوع ہے وہ گناہ کی جگہ, کہ گناہ کی جگہ کون کون سی ہے جن سے اللہ اور اس کے رسول نے خبردار کی. گناہ کی جگہ جہاں شرک کیا جائے, گناہ کی جگہ جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو پامال کیا جائے, گناہ کی جگہ نشے کی جگہ, گناہ کی جگہ جو زنا کی جگہ. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ قرآن مجید میں کہا ہے وَلَا تَقْرَبُ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنَ. وَلَا تَقْرَبُ الْفَوَاحِشَ, فرمایا فواحش کے قریب نہیں جانا, فواحش کے قریب نہیں جانا, فواحش کے قریب نہیں جانا, جو ظاہری ہے اور جو پوشیدہ. ظاہری یہ تو آپ جانتے ہیں کہ آنکھیں, نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ بھی زنا کرتی ہے. ہاتھ, ہاتھوں کا پکڑنا یہ زنا ہے, برائی کو. قدموں کا چل کر جانا یہ زنا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے محفوظ فرمائے. ایسے ہی جو پریکٹیکل ہے برائی کا, یہ بھی زنا. نبی علیہ السلام نے فرمایا شرم کا تصدیق کرتی ہے. وما بطن کیا ہے؟ وما بطن
وما وطن یہ ہے کہ کسی کی محبت وہ مرد ہو یا عورت ہو آپ کے دماغ کے اندر داخل ہے اور وہ خیال آپ کو اس گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے. وما وطن, وما وطن اللہ نے کہا جو پوشیدہ فواہش ہے. وما وطن کے اندر دوسری چیز ہے وعدے لینا ساتھ جینے مرنے کے. ولا تعدوهن سرا, اللہ نے قرآن مجید میں کہا خبردار اللہ کی بندیوں سے پوشیدہ وعدے نہیں لینے کہ اگر شادی ہوگی تو ٹھیک ہے اگر نہ ہوئی تو خودکشی کر لیں گے. یہ وما وطن ہے. ایسے ہی آج موبائل ایس ایم ایس کے ذریعہ کسی کے ساتھ سیکس چیٹ کرنا یہ وما وطن ہے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ان چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ طلب کی. یہ جو شہوت ہے سیکسوئل پاور جو ہے دنیا کے اندر کوئی چیز اس کا حل نہیں ہے, کوئی چیز. ہاں ایک چیز جو ہے وہ اس کا حل ہے. وہ کیا ہے؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف ہے. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. یہ میرے دوست بھی ہیں بھائی بھی ہیں بڑے شیخ عزیر صاحب بیٹھے ہیں. ایک دن میں ان کو فون کر رہا تھا, فون بزی. اچھا جب ملا میں کہ شیخ صاحب فون ہی چکتے پہ ان کا بزی. کہنے لگے حافظ صاحب میں موٹر سائیکل پر جا رہا تھا مجھے کسی لڑکی کا فون آ گیا. میں نے کہا اللہ اکبر شیخ صاحب کون آ گیا. اب وہ کیا کہہ رہی ہے کہ آپ میرے دوست بن جائے. انہوں نے کہا کہ میری بیٹیاں تجھ سے بڑی ہیں. اب وہ کیا کہتی ہے کہ میں اپنی دوستوں میں بتانا چاہتی ہوں کہ میرا بھی کوئی دوست ہے. تو انہوں نے اس کو سمجھایا نصیحت کی کہ میں تو دوتیوں والا پوتیوں والا ہوں. اب یہ جو چیزیں ہیں یہ وما وطن ہے. یہ وما وطن گناہ کی جگہ آگے چلے. گناہ کی جگہ کیا ہے؟ گناہ کی جگہ یہ یونیورسٹی اور جو کالجز ہیں یہ گناہ کی جگہ ہے. بڑی معذرت کے ساتھ ہم تعلیم کے خلاف نہیں ہیں, ہم تو اس بات کے قائل ہیں کہ مسلمانوں کے جوانوں کے پاس بائیو فزکس اور کیمسٹری کا علم ہونا چاہیے. مغلیہ خاندان 1000 سال تک ان کی حکومت تھی. وہ سری لنکا سے لے کر بامیان افغانستان تک اتنی بڑی ریاست تھی. 1000 سال تک ان کی حکومت رہی. اور یہ حکومت جو ہے تہ تہ کیوں ہو گئی کہ ان کے پاس کیمسٹری کا علم نہیں تھا. گورے کے پاس کیمسٹری کا علم تھا اور اس نے بارود بنایا اور بارود کی بنیاد پر یہاں نیزے اور تلوار اور جو تیر تھے ان کو شکست دی گئی. آج جو اکنامک علوم ہیں یورپ نے اپنی یونیورسٹیوں کے جو دروازے ہیں مسلمانوں کے لیے بند کر لیے ہیں کہ کوئی مسلمان ان علوم کو پڑھ نہیں سکتا. اور ہماری جو حکومتیں ہیں عالمی دباؤ پر یہاں پر جو جینم ہاسپٹل ہے یہ بنیادی طور پر ڈاکٹر عبدالقدیر نے مشورہ دیا تھا کہ ہم اکنامک علم مقامی سطح پر اپنے مسلمان طلباء کو پڑھائیں تاکہ امت کے اندر یہ صلاحیت پیدا ہو. تو ہم تو اس بات کے قائل ہیں کہ یہ جو علوم ہے یہ بندے کے پاس ہونے چاہیے. اب ہماری یونیورسٹیوں کے اخلاق کو نظام تعلیم کو کفار نے کس طرح برباد کیا ہے. نشہ, لڑکے بھی نشہ کرتے ہیں لڑکیاں بھی نشہ کرتی ہیں. گنڈے لڑکے اور اسی طرح گنڈی قسم کی عورتیں جو یونیورسٹیوں اور کالجوں کے اندر یہ چیزیں اختیار کرتی ہیں. ان کو آزادی کا جلسہ دیا جاتا ہے اور ان کو یورپ کے ریزنٹ کا جلسہ دیا جاتا ہے. اس طرح مختلف شیطانی سبق باغ دکھا کر ان کی عصمتوں عزتوں اور ان کے مستقبل کے ساتھ کھیلا جاتا ہے. ایسے ہی ہمارے جو بچے ہیں وہ زنا میں, ابھی چند دن قبل ہمارے ایک دوست ہیں وہ کینٹ میں رہتے ہیں تو مجھے انہوں نے بلایا کہ آپ میرے گھر میں آئے میرے بچے کو سمجھائیں. ان کا بچہ کسی وقت میں مجھ سے پڑھتا رہا ہے جامعہ کے اندر تو اس کو سمجھائیں. میں نے
کہا کیا مسئلہ؟ کہتا ہے جی مجھے گفٹ یونیورسٹی میں داخلہ لینا ہے. میں نے کہا وہ تو مڈل پاس ہے, گفٹ یونیورسٹی میں وہ داخلہ کیسے لے سکتا ہے؟ کہتا ہے جی وہاں پہ ایک شعبہ ہے جو شو بزنس کا, جس میں لڑکیاں اور لڑکے ان کو کچھ کورسز کروائے جاتے ہیں اور پھر ٹیلی ویژن مختلف جو ہے وہاں سے وہ لڑکیاں لڑکے اپنے پروگراموں کے لیے لے جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ یہ جو چیزیں ہیں اخلاق بافتہ جو تعلیم ہے, یہ مقصد ہے کہ جو اولاد کو ماں باپ کا باغی بنا دیتی ہے. اکثر والدین کہتے ہیں حفصہ پتر چنگا بلا سی, انہوں کو ڈر ڈر جواب دینا ہے, سر نو آتا ہے, گورد ہے, مارن نو پہ ہے, گالیاں دینا ہے. میں کہتا ہوں تیرا بیٹا جو ہے اس نے زنا کرنا شروع کر دیا ہے, وہ باغی اور تاغی بن چکا ہے. یہ وہ امن ہے کہ جو مت مار دیتا ہے انسان کی اور اس کو غسیل سانڈ کی طرح اور بپرے ہوئے اونٹ کی طرح کر دیتا ہے, کہ جو اپنے والدین کو بھی گالیاں دیتا ہے انہوں نے بھی ہتھی پہ جاتا ہے, ان کا بھی گربان پکڑ لیتا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معصم جو ہے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ طلب کی ہے. کبھی اپنی بیٹیوں کو اپنے بیٹوں کو مخلوط ادارے کے اندر داخل نہ کروائیں, وہ آپ کی ذلت کا باعث بنے گا. اب آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ سنیں, اللہم اکرمنا ولا تہنا, اے اللہ ہمیں عزتیں دینا ہمیں ذلیل و رسوا نہ کرنا, واعطینا ولا تحرمنا, ہمیں عطیات سے نوازتے رہنا ہمیں محروم نہ کرنا, وزدنا ولا تنقصنا, اللہ جو نعمتیں دی ہیں ان کے اندر اضافہ کرتے جانا کبھی اس میں کمی نہ کرنا. حضرات یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ ہیں. اللہم انی اعوذ بک من ذلتی, اللہ ذلت سے میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں, تیرا نبی ذلت سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں. تو یہ الفاظ جو ہیں, یہ الفاظ جب آپ کا بچہ 10 سال کی عمر میں ہو جائے یا بالغ ہو جائے تو زنا اور فواہش سے خبردار کر کے ان کو نصیحت کرنا یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے بچوں کو کہیں کہ آپ نے اپنے دامن کو ہمیشہ پاک رکھنا ہے. گھروں کے اندر بڑی نعمتیں ہیں لیکن گھروں کے فتنے کیوں نہیں جاتے ہیں؟ ان فتنوں کا سبب کیا ہے؟ جہاں پر زانی کا قدم ہے وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ ہے, وہاں پہ رحمتیں اور برکتیں نہیں ہو سکتی. حضرات میں یہاں پر ایک آپ کو حدیث سنانا چاہتا ہوں, شاید آپ زندگی میں پہلی دفعہ سنیں. امام البانی رحمہ اللہ اسے سلسلہ احادیث صحیحہ کے اندر لے کر آئے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ یا اللہ میری امت کو گناہوں کی وجہ سے تو نے ہلاک نہیں کرنا. یعنی پہلی جو قومیں ہیں ان کے اندر اگر ملاوٹ آئی ہے تو اللہ نے مریا میٹ کر دی, ان کے اندر ماپ تول میں کمی آئی ہے تو اللہ نے مریا میٹ کر دی, ان کے اندر اگر فواہش آئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو مدیا میٹ کر دیا, انہوں نے اگر ہفتے کے دن مچھلیاں پکڑی ہیں تو اللہ نے ان کو ذلیل و رسوا بندر بنا کے رکھ دیا. اب امت مسلمہ کے اندر اقوام عالم کے تمام گناہ پائے جاتے ہیں, تمام گناہ پائے جاتے ہیں, بلکہ پوری دنیا کے اندر ہمارا ایمج اپنوں نے یہ بنایا ہے, ہمارا ایمج اپنوں نے یہ بنایا ہے کہ جہاں پہ 2 نمبری ہوگی وہاں پہ کوئی نہ کوئی مسلمان ہوگا. ابھی چند دن قبل میں ایک مضمون پڑھ رہا تھا کہ امریکہ کے اندر ایک شخص نے ایک مسلمان کی رقم ہتھیاری. تب وہ مسلمان جو ہے وہ علاقے کے کمشنر کے پاس چلا گیا کہ یہاں پہ یہ بندہ ہے, اخلاقی طور پر آپ اس کو کہیں کہ یہ میری رقم دے دے, یہ میری رقم نہیں دے گا. اچھا اس نے کہا کہ میں اس کو کہتا ہوں. اس نے اسے ایک خط لکھا, وہ خط پڑھنے کے بعد جو عیسائی آدمی رقم دبانے والا تھا اس نے فوری طور پر رقم ادا کر دی. اب جب رقم اس نے لی اس نے کہا اچھا یار اس نے لکھا کیا ہے؟
وہ کہتا ہے جی اس نے لکھا ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ تو مسلمان ہو گیا ہے کہ جو تو نے رقم دبا لی ہے. یہ الفاظ پڑھے تو اس نے فوری طور پر اس کی رقم دبا لی. اب جان پہ اجتماع پڑھتے ہیں, حق دبانے والے بھی یہیں پر پڑھتے ہیں, جن کا دبا ہوا ہے وہ بھی یہیں پر پڑھتے ہیں, جمعے بھی پڑھی ہوتے ہیں, نمازیں بھی پڑھی ہوتی ہیں, اور رقم دار بھی آپ کے بیٹھے ہیں. حضرات من المقصد گناہ کی جگہ, گناہ کی جگہ جو ہے یہاں جو ضمناً بات رہ گئی میں اس کو پورا کرنا چاہتا ہوں. یہ جو شہوت ہے اس کا علاج کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتایا, یہ بات ایک ضمناً رہ گئی تھی کہ یہ جو نفس ہے نا نفس, اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشیۃ اللیل هی اشد وطئا واقوم قیلا. نفس کا توڑ ہے صرف تہجد کی نماز. سید عائشہ فرماتی ہیں عشاء سے لے کر فجر تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس کو ادا کرتے, اور بہترین طریقہ ہے کہ انسان سوئے اور اٹھ کر پھر تہجد کی نماز پڑھے. یہ تہجد کی جو نماز ہے یہ نفس کو پاکیزگی عطا کرتی ہے. یہ جو دماغ کے اندر گندے خیال, کئی بوڑھے بزرگ ہیں وہ بیچارے بات کرتے ہوئے رو پڑتے ہیں کہ حافظ صاحب بوڑھے ہو گئے ہیں لیکن گندے خیال دماغ میں ہیں. تو میں ان کو کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے نفس کو توڑنے کے لیے جو ہے نماز ہے وہ تہجد کی نماز ہے. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ اپنا کر دیکھیں کہ آپ کے نفس کو کتنی پاکیزگی ملتی ہے اور یہ خیالات آپ سے کتنے دور چلے جائیں. حضرات من المقسم سے مراد, من المقسم کے گناہ کی جو جگہ ہے اس سے مراد جو ہے وہ قبضے کی جگہ بھی ہے. گھر کسی کا ہے, قبضہ کسی کا ہے, کرائے دار بن کر بیٹھا ہے اور کئی سال بیت گئے ہیں, مالک مکان منتیں کرتا ہے یار اچھا کرایہ بھی دیتا مکان ہی چھوڑ دے, تو یہ بھی گناہ کی جگہ ہے. کئی لوگ جو ہیں وہ لوگوں کی جگہوں پر قبضے جمائے بیٹھے ہیں, قبضے جمائے بیٹھے ہیں. یہ جو مال ہے نا, مال کی حوث, یہ بڑی گندی حوث ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی بڑی پیاری مثال دی ہے, فرمایا دنیا کا جو مال ہے یہ سرسبز و چارے کی طرح ہے. سرسبز جو چارہ ہے نا اس کی طرح. ماشاءاللہ لوگ دیہاتوں سے بھی آتے ہیں, جب اشٹالہ ہوتا ہے نا اشٹالہ, اشٹالے کے اندر ہوا ہوتی ہے تو بھینسیں چارہ کھاتی ہیں, خوب کھاتی ہیں, خوب کھاتی ہیں, بے تحاشا کھاتی ہیں, تو پھر کیا ہے ان کو اپھارا ہو جاتا ہے. تو سوا مار کر اس کے پیٹ کی گیس نکالی جاتی ہے, اور کئی بھینسیں جو کھا کھا کے پھٹ کے مر جاتی ہیں, مر جاتی ہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا جو دنیا کا بندہ ہے نا وہ چارے کی طرح دنیا کھائی جا رہا ہے, کھائی جا رہا ہے, کھائی جا رہا ہے. ہوتا کیا ہے پھٹ کے مرنے والا حساب ہے. اس کے دل پر پھر نیکی کی کوئی کیفیت اثر کرتی نہیں, کوئی کی کیفیت اثر نہیں کرتی. لوگوں کو پتہ ہے شوگر ہے, ڈاکٹر بند کی تھی یہ کھائی ہے, ان کی نمک بند ہے کھائی ہے, یہ گوشت بند ہے کھائی ہے, یہ اب کس چیز نے ان کو موت سے غافل کر دیا ہے؟ کیا وہ ولی اللہ بن گئے کہ ماشاءاللہ ان کے اعمال اتنے اچھے ہو گئے ہیں کہ انہوں نے اللہ کا سامنا کرنے کے لیے تیاری کر لی ہے کہ میں نے ابھی مرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کا میں سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں. اعمال بھی کرتے ہیں اور اوپر سے بد پرہیزیاں کرتے ہیں, یہ کس بات کی علامت ہے؟ کہ یہ دل بیمار ہے, یہ دل بیمار ہے. حضرات نبی علیہ السلام نے فرمایا تیرا وہی ہے جو تو نے کھا لیا اور جو تو نے پہن لیا. یہ جو لباس ہے یہ آپ کا اور میرا, کھانا آپ کا اور میرا, باقی جو مال ہے وہ ورثاء کا ہے, وہ یا تو آپ کے بچے لے جائیں گے یا آپ کے بھائی لے جائیں گے, دنیا لے جائے گی. اگر کوئی بندہ قبر کے اندر مال لے کر کے گیا ہے تو مجھے بھی بتائیں. حتیٰ کہ جو لوگوں نے منہ کے اندر سونے کے دانت لگائے ہوتے ہیں نا
اولاد ایسی صفاق ہے وہ دانت بھی قبر میں نہیں جانے دیتی، وہ ابا کے منہ میں ہاتھ ڈال کر دانت بھی نکال دیتے ہیں۔ ایسے بڑے واقعات ایسے ہم نے دیکھے۔ تو یہ گناہ کی جگہ ہے جس سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کی ہے۔ آج کسی کی جگہ پر کسی کا حق دبا کر بیٹھے ہو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب قیامت کے دن ہوگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ زمینوں کو توغ بنا کے اس کے گلے میں ڈال دے گا اور یہ چیختا چلاتا پھرے گا، لے لو جی لے لو زمین، لے لو مکان، لے لو۔ حضرات اسی طرح جوڑ جوڑ کے جوڑ جوڑ کے جوڑ جوڑ کے مرنے والا قیامت کا دن ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ مال کو سانپ بنا دے گا۔ سانپ بندہ بھاگے گا، سانپ پیچھے بھاگے گا اور وہ بولے گا کدھر جا رہا ہے، ادھر آ، میں تیرا روپیہ ہوں، میں تیرا بینک بیلنس ہوں، ہاں انا مال ہوں، انا قرض ہوں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو گناہ کی جگہوں سے محفوظ فرمائے۔ اسی پر اکتفا کرتا ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔ جی کرتے ہیں انشاء اللہ۔ الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ حضرات پاکستان اور انڈیا کے درمیان جنگ کی کیفیت ہے اور بجائے کہ ہم من حیث القوم اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے سروں کو جھکائیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے وہ سڑکوں پر شور شرابے اور گل گپاڑی میں مصروف ہے اور دیکھ کر جو ہے وہ دل کڑتا ہے۔ اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ جب ہم نے کسی قوم ملک کو توڑنا تباہ کرنا ہو تو ہم اس کے مالداروں کو وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ۔ اس قوم کے نوجوان اور اس قوم کے جو مالدار ہیں وہ کھلم کھلا پھر فسق و فجور کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ پھر اس قوم کو اس ملک کو چھوڑ دیتا ہے۔ یہ ملک جو ہے لاکھوں قربانیاں دے کر حاصل کیا ہے اور فوج کا جو کردار ہے وہ انتہائی قابل تعریف ہے۔ جب یہ جہاز گراتے ہیں تو بڑے اچھے لگتے ہیں، لیکن جب یہ حکومتیں گراتے ہیں تو بالکل بھی اچھے نہیں لگتے۔ اپنے آئینی دائرے کے اندر رہ کر یہ کام کریں، ملک کے لیے اسلام کے لیے کوئی دو رائے ہے ہی نہیں، پوری قوم تمام مسالک تمام مسلمان اللہ کی توفیق و رحمت کے ساتھ یک جان ہیں۔ فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں بلکہ ان سے بھی پہلے اپنے سینے، اپنے بیٹے، اپنے خون اس ملک کے لیے دینے کو تیار ہے، کیونکہ یہ ملک بنایا ہمارے بڑوں نے ہے اور اللہ کی توفیق سے ہم نے ہی اس کی حفاظت کرنی ہے اس کے فضل سے۔ لیکن ضروری کیا ہے؟ ضروری ہے کہ ہمارے حکمران جس نام پر یہ ملک حاصل کیا ہے لا الہ الا اللہ اس کا عملی نفاذ کرے اور قوم جو ہے وہ لا الہ الا اللہ کا ہی عملی مظاہرہ کرے کہ ہماری مساجد اور ادارے یہ اللہ کی بندگی سے معمور ہو جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس موقع پر شکر ادا کرنے کی توفیق دے اور اللہ تبارک و تعالی قوم کو اتفاق اتحاد نصیب فرمائے اور جو قوم کے لیڈر اور ہیرو انام ہے ان کو پسے پشت پھینک دیا اور ڈال دیا گیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی سرخرو فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔ بڑے سارے دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، دعائیں کریں، جتنے بھی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے۔ جو مسلمان دنیا سے جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کو جنت الفردوس عطا فرمائے، جنہوں نے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کی شادیاں کی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہماری بیٹیوں کو بہتر رشتے عطا فرما، اللہ ہمارے بیٹوں کو بہتر رشتے عطا فرما، ہمارے بیٹوں کو
بہتر معیشت عطا فرما. اے اللہ جنہوں نے تعلیمی دنیاوی امتحان دیے ان کو دنیا اور آخرت کے امتحانوں میں کامیاب فرما. اللہ جو نعمتیں تو نے دی ہیں ان نعمتوں کے زوال سے تیری پناہ طلب کرتے ہیں. اے اللہ ہم غم سے تیری پناہ طلب کرتے ہیں. اے اللہ ہمیں گناہ کی جگہوں سے محفوظ فرما. اے پروردگار ملک پاکستان کو سالمیت اور استحکام عطا فرما. مسلمان ملکوں شہروں بستیوں محلوں کی حفاظت فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه.